بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دین فطرت چینل میں خوش آمدید. آج کا سوال سعودی عرب میں مقیم ایک بھائی کی طرف سے ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں 24 گھنٹے بہت ٹینشن میں رہتا ہوں، یعنی ڈپریشن کا شکار ہوں. نماز بھی 5 وقت پڑھتا ہوں اور قرآن مجید کی تلاوت بھی کرتا ہوں، اور میں سعودی عرب مدینہ منورہ میں مزدوری کرتا ہوں. بس 24 گھنٹے سوچوں میں رہتا ہوں، کوئی علاج بتا دیں. تو اس کا جواب ہے، ٹینشن سے نجات کا حل تو اللہ تعالیٰ کی ذات پر کامل توکل کے ساتھ اس کا ذکر ہے. وہ جو چاہتا ہے وہ ہوتا ہے. اس لیے آزمائش اور پریشانی کے مواقع پر ٹینشن لینے یا خوف اور وسوسوں کا شکار ہونے کے بجائے اللہ تعالیٰ پر توکل کیجئے، اللہ تعالیٰ سے تعلق مضبوط کیجئے، نماز پڑھ کر دعا کیجئے اور اللہ پاک کا ذکر کرتے رہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کسی معاملے میں پریشانی یا گھبراہٹ ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی طرف متوجہ ہوتے تھے، اور ہمیں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن پاک نے یہی تعلیم دی ہے کہ جب بھی کوئی پریشانی یا مصیبت آئے تو نماز اور دعا کی طرف متوجہ ہوں اور صبر کریں. سورہ بقرہ میں حکم ہے کہ اے ایمان والو، نماز اور صبر کے ذریعے مدد حاصل کرو. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی غم و کرب لاحق ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم درج ذیل دعا فرمایا کرتے تھے. وہ دعا یہ ہے، لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات ورب الارض ورب العرش الکریم. اس کا ترجمہ ہے، اس اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے جو بڑا عظیم اور بردبار ہے. اس اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے جو عرش عظیم کا مالک ہے. اس اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں جو زمین و آسمان اور عرش کریم کا رب ہے. امید کرتے ہیں کہ آج کے اس ڈپریشن زدہ ماحول میں قرآن و حدیث کی یہ رہنمائی ہمارے لیے انتہائی مفید ثابت ہوگی، اور ہماری آپ سے درخواست ہے کہ ان رہنما اصولوں پر عمل کر کے خوش رہیے اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. ریفرنس کے لیے ڈسکرپشن میں موجود لنک کا وزٹ کیجیے. بہت شکریہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.